چرا یاد کرم زما د ښکلی پښتونخوا د غرو سرونه او زخواست کوم د پښتونخوا ملي عوامي پارټۍ محبوب چیرمین ګران مشر محترم محمود خان اڅکزی ته چې هغه راسئ د نن د سیمینار په حواله تاسو ته خپله وینا واوروي. Telefonik şöyle mazgar di. Muzunu temin edip kırmamla di kalı. No vakti di. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün په جلسه کې که څه هم پښتانه ډېر دي او دا د پښتونخوا ملي عوامي پارټۍ رابلل شوی سیمینار دی، لیکن چونکې زموږ مېلمانه چې موږ راغوښتي دي وکیلان دي، جرنالیستان دي، د نورو پارټیو مشران دي، هغه پښتو سره لږ نابلده دي، نو زه به که ستا اجازت وي خبرې په اردو وکړم. بیا به اخر کې د پښتو مې ورته واچوو. مې خپلې پارټۍ کی طرف سے پارټۍ کے تمام اداروں کے اکابرین کی طرف سے پاکیج کے تمام کارکنوں کی طرف سے ان تمام سیاسی پارٹیوں کا دل سے مشکور ہوں کہ انہوں نے ایک مختصر وقت کا نوٹس یا دعوت نامہ آپ کو دیا، آپ آئے. میں جرنلسٹوں کا بھی مشکور ہوں، ان سران مقررین کا جنہوں نے یہ تقریریں کی. پتہ نہیں ہمارے ملک کو ہو کیا گیا ہے، کام کی بات کرو ان کو اچھی نہیں لگتی. ہم بھی مجبور ہیں، ہماری تربیت ایسی ہوئی ہے، ہم نے ایسے مدرسے میں تربیت پائی ہے جس کے پڑھنے والوں نے یا جن میں پڑھانے والوں نے ہمیں یہ سکھایا ہے کہ وطن سے محبت کرو، اور ساتھ ہی یہ سکھایا ہے کہ چاہے جتنی بھی کوئی طاقتور طاقت ہو جو آپ کے وطن پہ قابض ہونے کی کوشش کرے یا اس کو ماتحت کرنے کی کوشش کرے، اس سے لڑ پڑو، گولی سے نہیں دلیل سے، بندوق سے نہیں عدم تشدد سے، عقل و منطق سے. چاہیے تو یہ تھا، یہ ملک ہمیں پیارا ہے، اس لیے ہمیں پیارا ہے کہ اس ملک میں ہمارے قبرستان ہیں، اس ملک میں ہم پلے بڑے ہیں، ہم کسی پہ احسان نہیں ڈالتے. اس وہ وقت جب دنیا انگریزوں کی گن گاتی تھی اور تمام دنیا میں یہ بات مشہور تھی کہ ان کی بادشاہی میں سورج نہیں ڈوبتا، وہ جب یہاں ہے ہم غریب لوگ، سرانورد لوگ، سہروں میں بسنے والے لوگ، ان پہاڑوں میں بسنے والے لوگ، ہم نے ان کی اتھارٹی کو چیلنج کیا. سن 1929 میں پہلی دفعہ انگریزی بلوچستان وہ علاقہ جو افغانستان اور انگریزوں کی تیسری لڑائی کے نتیجے میں گنڈمک معاہدے کے تحت افغانستان سے کاٹ کے برے صغیر کا حصہ بنایا گیا تھا، اور پھر اس کے ساتھ یہ جو لورلائی جو سنجاوی مسخر ملا کے یہاں دو بلوچ علاقے پہلے سب میں مری بکٹی
پھر دس سال بعد نوشکی کا سٹرپ خان کرات سے لیز پہ لے کے اور اس سے دو سال بعد جمالی اور کوسوں کا علاقہ لے کے اس کو صوبہ بنایا گیا چیف کمشنر کا صوبہ, جبکہ یہاں کوئی دوسرا مسلمان چیف کمشنر صوبہ سارے ہندوستان میں نہیں تھا. اور اس صوبے کو اس گورنر ہاؤس میں سنڈیمن نے اس کی وہ کر کے یہ چیف کمشنر صوبہ ڈیورن لائن سے بھی سات سال پہلے بنایا گیا 1886 میں. یہ ٹکڑا ہندوستان کا حصہ نہیں تھا, یہ ٹکڑا بلوچ بھائیوں کے ساتھ متہم نہیں ہوا تھا, سیدھا افغانستان سے کاٹا گیا کوچے کو مرکز بنا کے. پہلا چیف کمشنر میرے خیال میں, اگر میں غلط ہوں کوئی مجھے ٹھیک کر دے گا, اس صوبے کو الف کیرو اپنی کتاب کے صفحہ فارورڈ پالیسی میں, میں اس صفحہ بھول رہا ہوں, وہ کہتا ہے کہ اس صوبے کا نام برٹش افغانستان ہونا چاہیے تھا. کیرو کہتا ہے کہ دنیا جہان میں ہم نے جو ممالکوں پہ قبضہ کیا ہم نے برٹش کا لائقہ, پہلے جو لفظ آتا ہے اس کو اردو عربی میں لائقہ کہتے ہیں, انڈیا پہ ہم قابض ہوئے ہم نے برٹش انڈیا کہا, گنی پہ قابض ہوئے برٹش گنی کہا, گیانا پہ قابض ہوئے برٹش گیانا کہا. لمبی چوڑی داستان ہے, اس کو برٹش افغانستان کی بجائے ہم نے قصدن اور آمدن اسے برٹش بلوچستان کا غلط نام دیا. برٹش بلوچستان کے ساتھ ہمارے بلوچ بھائیوں کے براہوی کنفیڈریسی کے چار سٹیٹس تھے, خانف کلات ان کا بزرگ تھا, سر سردار ساروان رائٹ پہ, سر سردار ساروان بائیں پہ, لچبیلا خاران مکرام جل مکسی اور کلات, یہ براہوی کنفیڈریسی. اور پھر پشتون بلوچ کی ایک روایتی دوستی اور برادری چلی جا رہی تھی. سن 29 میں پہلی دفعہ گلستان کے تین جوانوں کو گرفتار کیا گیا, ان پہ الزام تھا کہ آپ لوگ کوئی سیاسی پارٹی بنا رہے ہیں. بچے تھے, ینگ جوان بچے تھے, ان میں سے ایک کا نام محمد ایوب خان اشیکزئی تھا گلستان کانگریس کا, دوسرا یہ عبدالسلام خان جو عبدالسلام خان اشیکزئی کے بڑے بھائی تھے, تیسرا عبدالسلام خان. عبدالسلام خان کی عمر 22 سال تھی, باقی دو ان سے بڑے تھے. ان کو گرفتار کیا گیا صرف اس گناہ میں کہ عبدالسلام خان اشیکزئی نے مسجد میں لوگوں کو قرآن شریف کی آیت پڑھ کے ترجمہ سنایا تھا اور لوگوں کو اکٹھا ہونے کی بات کی تھی. وقت کم ہے, داستان لمبی ہے. عبدالسلام خان نے کہا کہ جب میں مسجد میں بول کے کوئٹہ چلا آیا تو میں بڑا خوش تھا کہ بات چل پڑی, نہ میرا کوئی استاد تھا, نہ میں کسی پارٹی کو دیکھ چکا تھا, نہ کوئی لیڈر میرا تھا. میرے اندر کی روشنی نے مجھے یہ سکھایا کہ ہمارے اس علاقے کی پشتون اور بلوچ کی بربادی کی ذمہ واری خارجی انگریز حکمرانی ہے. جب تک ہم خارجی حکمرانوں کے خلاف نہیں کھڑے ہوں گے ہمارے دن نہیں بدلیں گے. ان کو گرفتار کر کے جب لایا گیا, ڈاکٹر صاحب پہلا حیدری صاحب ہندوستان کی تاریخ میں پہلا سیاسی اغوا جو قبائلیوں نے کیا, قبائل لوگوں نے کیا. جب یہ بچے گرفتار ہوئے تو چمن کے ایک عالم دین مولا خیر محمد کی سربراہی میں 15 مختلف قبیلوں کے جوانوں نے فیصلہ کیا کہ یار یہ ظلم ہے, یہ جوانوں کو گرفتار کیوں کیا ہے, بے گناہ ہمارے خوانین ہیں یا ساتھی ہیں. انہوں نے کوجک بند کر کے
میجر پارلے کیپٹن فریر اور اس کی بیوی ان تینوں کو گرفتار کر کے اغوا کر کے افغانستان لے گئے تو ہندوستان کی تاریخ میں پہلا سیاسی ابڈکشن تھا اور سیاسی مطالبہ تھا نہ کسی کو مارا گیا نہ کسی کو پیٹا گیا اس لیے نہیں کہ تم کافر ہو اس لیے نہیں کہ تم فلانا ہو تم انگریز کے کیپٹن میجر ہو ہمارے قوانین سمجھے بزرگ سمجھے جو بھی ہیں ان کو چھوڑو ہم ان کو چھوڑ دیں گے ان کے ساتھ عورت بھی تھی خانشید اپنی سوانی میں لکھتے ہیں کہ ہم یہاں پولیس لائن میں تھے تو غلط قسم خبریں آ رہی تھیں کہ اس عورت کے ساتھ یہ ہوا ہے اس عورت کے ساتھ یہ ہوا ہے اس عورت کے ساتھ یہ ہوا ہے کہتا ہے میں اندر لرز جاتا تھا اگرچہ مجھے یقین تھا 100% یقین تھا کہ پشتون بلوچ دوسروں کی بہو بیٹیوں کے ساتھ گڑبڑ نہیں کرتے لیکن پھر چونکہ پروپیگنڈا زیادہ تھا میں بڑا خوف زیادہ تھا لیکن جب وہ افغانستان پہنچے پھر افغانستان کابل کی حکومت پہ پریشر آیا انہیں چھوڑ دیا گیا اغواکار بعض آ گئے بعض وہ افغانستان چلے گئے پھر اس عورت نے کہا کہ میرے ساتھ ان حالانکہ ہمارے قبائلوں کو لوگ واشی کہتے ہیں واشی اور ان پڑھ جاہل اس انگریز نے کہا کہ میرے ساتھ بہنوں بیٹیوں کیسے سلوک ہوا تو یہ میں عرض کر رہا ہوں یہاں سے بنیاد پڑی اور یہی قید میں ڈاکٹر مالک صاحب عبدالصمد خان کہتے ہیں کہ ہمارے ایک عزیز آئے کمپرومائز کرنے کے لیے ہمارے اور انگریز کے درمیان اس عزیز کے زمانے ہمیں معلوم ہوا کہ ایک بلوچ نوابزادہ یوسف عزیز مکسی بھی مستونگ میں قید ہے اس نے ایک مضمون چھاپا ہے کسی اخبار میں ہندوستان میں اور اس کو 10,000 روپے جرمانے کے ساتھ پتہ نہیں 2 سال جیل ملی ہے یا کیا ہوا ہے پھر ہمارا رشتہ بنا یوسف عزیز مکسی کے ساتھ پھر ہماری اکٹھی ہماری جدوجہد تھی اور میں بہت کچھ بولنا چاہتا تھا وقت کم ہے تو عبدالصمد خان نے کہا کہ پھر ہم ساتھی بنے یہاں برٹش بلوچستان میں ہمارے ساتھ میں نے عرض کیا تھا مری بکٹی چاغی کا اسٹرپ اور کوسو جمالیوں کا علاقہ یہ ہمارے ساتھ برٹش بلوچستان میں تھے اس میں عبدالصمد خان کے ساتھ عبدالرحمن بکٹی اکبر بکٹی کے بڑے بھائی تھے عبدالرحمن بکٹی وہ انگریزوں کو پسند نہیں تھے ان کو نظر بند کر کے جوب میں قید کیا گیا تھا وہ عبدالصمد خان کے ساتھی تھے مچکے عبدالعزیز کرد عبدالصمد خان کے ساتھی تھے جام نور اللہ فضیلہ کا والد اگرچہ وہ لسبیلے کا آدمی تھا لیکن اس گروپ میں شامل تھا پھر پہلی گولڈنس کانفرنس کے لیے انہی لوگوں نے مل کر فیصلہ کیا کہ عبدالصمد خان جائے گول میز کانفرنس میں برٹش بلوچستان اور بلوچی اسٹیٹس کے متعلق بات کرے وہاں پھر عبدالصمد خان گیا وہاں گاندھی سے ملاقات ہوئی اور پھر یہ رشتے بنتے بنتے انجمن وطن استقلال اخبار یہاں پرنٹنگ پریس یہ ہم نے اس وقت کیا جب یہاں کوئی انگریز کے خلاف بول نہیں سکتا تھا آج ہم کو دنیا جہاں کی گالیاں دی جاتی ہیں ان لوگوں کی طرف سے جنہوں نے ایک دن کے لیے بھی کلمہ حق نہیں بولا ایک دن کے لیے بھی جن کو محمد علی جناح صاحب نے خود کہا یہاں وکیل بیٹھے ہوئے ہیں خود کہا کہ میرے جیب میں پڑے سارے سکے کوٹے ہیں سارے سکے کوٹے ہیں اور یہ بہادر ہمارے جرنیل ان سکے کوٹوں کو ابھی تک چلا رہے اس ملک پہ اور جب ہم بات کرتے ہیں ہم کو گالیاں ملتی ہیں گالی دینا بہت آسان کام ہے لیکن ہمیں ایسی تربیت ملی ابھی ہم کیسے گالی دیں کسی کو اپنے لوگوں کو ہم گالیاں دیں گالی صرف اس لیے دی جاتی ہے کہ بھائی آپ کوئی کیا کہتا ہے ہندوستان سے پیسے آ رہا ہے
ایران سے پیسہ آ رہا ہے فلانا ہو رہا ہے بلوچوں کو یہ پیسے دیں بابا خدا کو مانو ہم غریبوں نے پیسہ لینا ہوتا تو انگریز سے لیتے ہم نے پیسہ لینا ہوتا میرے مامو کل اس کو اٹھا دیا گیا میرا مامو فیض ایسا کا فیض کیا نام تھا میں اس مامو سے ہم پیسے لے لیتے اس کی کسی اور چاچا سے لے لیتے ہم نے اس ملک سے محبت کی ہے اور یہ محبت ہم نے ماں کے دودھ کے ساتھ پی ہے اپنے اس میں اس پہ ہم کسی کے ساتھ کوئی کمپرومائز نہیں کریں گے کسی کے ساتھ کسی قیمت پر ہم یہ ملک چلانا چاہتے ہیں یہ ہمارا ملک ہے اس کے لیے ہم لڑے ہیں ہم نے قربانیاں دی ہیں آپ نے ہمیں اس گناہ میں پاکستان بننے کے بعد اگر ہم جمع کر دیا آپ نے ہمیں پتہ نہیں کتنے سال جیل دی ہے ہم نے آج تک اگر کسی کو پتھر مارو وہ گالیاں دیتا ہے کسی کو فلانا کرو پتہ نہیں کیا کر جاتا ہے ہم نے آج تک پاکستان مرد آباد نہیں کہا آپ کو یہ گلہ ہے کہ ہم نے پاکستان زندہ آباد بھی نہیں کہا ہے ہم اس لیے یہ نہیں کہتے ہم منافق نہیں ہیں میں ابھی ریکویسٹ کروں گا ادری صاحب سے مالک سے یہ بلوچ بھائیوں سے سب کھڑے ہو ہم سب کہہ دیں گے پاکستان زندہ آباد لیکن پاکستان زندہ آباد نہیں ہوگا پاکستان تب زندہ آباد ہوگا جب بلوچ وطن پہ اس کی نعمتوں پہ بلوچ بچے کا آپ حق تسلیم کریں گے وہ پاکستان تب زندہ آباد ہوگا پاکستان تب زندہ آباد ہوگا جب آپ پشتون وطن میں اس کی نعمتوں پہ اس کے بچوں کا حق سارا مت دو ہمیں حق تسلیم کر لو پاکستان زندہ آباد ہوگا ہم یہ چاہتے ہیں وطن کی محبت میں جانتا ہوں ایک شعر ہے میں اکثر گنگناتا رہتا ہوں پتہ نہیں کس شعر کا ہے اس میں فارسی میں کہتا ہے حب الوطن از ملک سلیمان خوشتر خار وطن از سنبل و ریحان خوشتر یوسف کے بہ مصر بادشاہی میں کر میں گفت گدا بودن کنار خوشتر فارسی تو ادری صاحب سمجھ گئے ہوں گے جو ہمارے مدرسوں کی طالب علم وہ سمجھ گئے ہوں گے باقی لوگوں کو فارسی شاید نہ آتی ہو اس میں شاعر کہتا ہے کہ وطن کی محبت سلیمان کے ملک سے بھی اچھی ہے خار وطن السنبل ریحان خوشتر اپنے وطن کے کانٹے وانٹے دوسرے ملکوں کے ریحان اور دوسرے پھولوں سے اچھے لگتے ہیں یوسف کے بے مصر بادشاہی میں کر یوسف علیہ السلام کی طرف اشارہ ہے ان کا گاؤں کنعان تھا کہتے ہیں یوسف جب مصر میں حکمران تھا تو کہتا تھا کہ یار اس بادشاہی سے بڑا اچھا ہوتا اگر میں اپنے گاؤں کنعان کا فقیر ہوتا بھائی جب ایک پیغمبر کا لڑکا یوسف علیہ السلام پیغمبر ان کے والد پیغمبر سارے شجرے سے پیغمبروں کا جب وہ کہتا ہے حب الوطن سلیمان کے پھر بلوچ پہ لعنت ہو اگر وطن سے محبت نہیں کرے گا پشتون پہ لعنت ہو اگر وہ وطن سے محبت نہیں کرے گا سندھی پہ پنجابی پہ سرائیکی پہ وطن کی محبت ایمان کا حصہ ہے ہمارا وطن پاکستان میں پاکستان ہمارا وطن ہے ہم آپ سے کیا چاہتے ہیں وہ بدبخت لوگ ہر مارشلاؤں کے حکمرانوں میں رہنے والے لوگ یہ حیدری صاحب اور یہ پی ڈی ایم اور یہ مولانا اور یہ فلانا اداروں کو بدنام کر رہے ہیں اداروں کو لڑانا چاہتے بابا معاف کرو ہم اداروں کو لڑانا نہیں چاہتے ہم چاہتے ہیں کہ ہر ادارہ آئین کے دائرے میں ہو بس ہر ادارہ آئین کے دائرے میں ہو اسے باہر نہ نکلے پارلیمنٹ طاقت کا سرچشمہ ہو عوام کی ووٹ سے منتخب پارلیمنٹ خارجہ اور داخلہ سیاست کا منبع ہو آج آپ نے پاکستان کو کہاں تک پہنچا دیا آج کوئی بھروسہ نہیں کرتا پاکستان کی خارجہ اس کے نتیجے میں پاکستان یکا و تنہا ہو گیا ہے اور آج اسلام خطے کو جنگ کی بربادیوں میں دھکیلنے کی بات ہو رہی ہے ہم کسی جرنیل کو کسی عمران خان کو کسی ملا کو کسی سردار کو اس خطے کو جنگ میں پھینکنے نہیں دیں گے
کسی صورت نہیں یہ ہمارا گھر ہے اس جنگ سے ایک منتخب پارلیمنٹ ہمیں بچا سکتی ہے ہم ہار جائیں پرواہ نہیں بالکل ہم ہار جائیں انتخاب ہو غیر جانبدار ہو مولانا صاحب ہار جائے حیدری ہار جائے محمود ہار جائے سب ہم ہار جائیں لیکن لوگوں کی 20 کروڑ انسانوں کی منتخب پارلیمنٹ ہو وہ اس ملک کو بچا دے گی وہ اس ملک کو میں یہ لمبی چوڑی میں وکیلوں کے لیے یا اس کے لیے حیدری صاحب پی ڈی ایم کے کچھ نکال یہ ایک پی ڈی ایم کی قرارداد دیتی تقریباً 26 میں پہلا جب پی ڈی ایم بنا تھا وکیل صاحبان کے لیے پڑھ رہا ہوں یا میڈیا والوں کے لیے پڑھ رہا ہوں پہلا نقطہ ہے آئین اور وفاقی پارلیمانی نظام پر رکھنے یقین رکھنے والی قومی سیاسی جماعتوں کا اتحاد پاکستان ڈیموکریٹک الائنس کے نام سے تشکیل دیا گیا ہے یہ اتحادی جانچا عوام اور غریب دشمن حکومت سے نجات کے لیے ملگیر احتجاجی تحریک کو منظم اور مربوط انداز میں چلائے گا اور رہنمائی کرے گا یہ پہلا نقطہ ہے دوسرا اجلاس نے قرار دیا کہ موجودہ سلیکٹڈ حکومت کو مصنوعی استحکام اس اسٹیبلشمنٹ نے بخشا ہے جس نے الیکشن میں داندلی کے ذریعے اسے عوام پر مسلط کیا اجلاس نے اسٹیبلشمنٹ کے سیاست میں بڑھتے ہوئے مل دخل پر گہری تشویش کا اظہار کیا اور اسے ملک کی سلامتی اور قومی ادارے کے لیے خطرہ قرار دیا اجلاس نے مطالبہ کیا کہ اسٹیبلشمنٹ سیاست میں ہر قسم کی مداخلت فوری طور پر بند کرے اسٹیبلشمنٹ کے تمام ادارے آئین کے تحت لیے گئے حلف اور اس کی متعین کردہ حدود کی پابندی و پاسداری کرتے ہوئے سیاست میں مداخلت سے باز رہیں اس وقت ہمارے جنگ اخبار کے خلیل الرحمن جیل میں تھے نواں نقطہ اس کا یہ ہے اجلاس میڈیا پر تاریخ کی بدترین پابندیاں لگانے دباؤ اور سنسرشپ کے آگوتی کنڈوں کی شدید مذمت کرتے ہوئے مطالبہ کرتا ہے کہ میر شکیل الرحمن سمیت تمام دیگر گرفتار صحافیوں میڈیا پرنسپلس کو رہا کیا جائے اور ان کے خلاف غداری اور درج دیگر بے بنیاد مقدمات خارج کیے جائیں اجلاس نے عزم ظاہر کیا کہ شہریوں اور میڈیا کی آزادیوں کو چھیننے کا کوئی حربہ کامیاب نہیں ہونے دیں گے یہاں اس میں بھی بات ہے سپے کی بات بھی ہے گرانی کی بات بھی ہے یہ پی ڈی ایم ہم نے بنائی تھی ایک بات میں سیاسی پارٹیوں سے ریکویسٹ کرتا ہوں حیدری صاحب یہ 7 اکتوبر کے شہدا ہیں ان کی تعداد صرف 3 ہے 4 معافی چاہتا ہوں 4 ہم اماڑی کا حصہ نہیں تھے خدا بخشے مولانا سکر والے کیا نام تھا ان کا اپنا مدرسہ تھا سکر میں جی ہم روٹی صاحب آئے وہ وانٹیڈ تھے وہ گرفتار کرتی سے بچ کے آئے تھے حافظ حسین احمد کے مدرسے میں انہوں نے مجھے اطلاع دی میں ملنے گیا اس شریف آدمی نے مجھے ہاتھ جوڑ کے کہا محمود بھائی محمود میرے باپ کی عمر کا تھا محمود خان خدا کو مانو ضیاء الحق ہم سندھیوں کو ملک دشمن ڈکلیئر کر کے ہندوستان کا ایجنٹ ڈکلیئر کر کے قتل کر رہا ہے ہماری امداد کرو میں نے کہا مفتی صاحب ہم کریں گے انشاءاللہ بالکل کریں گے باقی تفصیل کیا ہوا کیا نہیں ہوا بات یہ ہے دری صاحب وکیل نے بھی یہ وعدہ کرنا ہوگا مالک صاحب آپ نے کرنا ہوگا ادری صاحب آپ نے کرنا ہوگا مسلم لیگ والوں نے کرنا ہوگا اے پی ڈی ایم کی تمام پارٹیوں نے کرنا ہوگا اس ملک میں
اس میں کہتے ہیں تاریخ رحم میں مارے گئے یا گمنام سپاہی. پہلا مشورہ لگا ہماری عدلیہ کے بعض ججز نے آئین کی بالادستی کا خیال رکھتے ہوئے استعفیٰ دیا کہ ہم حلف نہیں لیں گے پی سی او کے تحت. ان میں ہمارے مری صاحب خدا بخشے ان کو, خدا بخش بھی شامل تھے, شاید ہمارے پٹیل صاحب بھی شامل ہوں, مجھے یاد نہیں پڑتا. دوسرے ماشاء اللہ میں بھی بہت بہادر ججوں نے استعفیٰ دیا چلے گئے. تیسرے ماشاء اللہ میں بھی میں نے اپنی بساط کے مطابق, میں اپنی تعریف نہیں کرتا, نواز شریف بڑا ہمت والا آدمی ہے لیکن قسمت ہی یہ تھی پارلیمنٹ میں ہونے والی باتیں اس کو پارٹی والے نہیں بتاتے تھے. میں وکیلوں کی طرف سے, میڈیا کی طرف سے, ججز کی طرف سے, تمام سیاسی پارٹیوں سے یہ وعدہ کرتا ہوں, یہ وعدہ لینا چاہتا ہوں, ان ججوں نے جنہوں نے پی سی او کے تحت الفاظ نہیں اٹھایا, اپنے بچوں کی پیٹ پہ لات ماری, تنخواہیں چھوڑ دی اور گمنامی کی زندگی میں چلے گئے, ان ججوں کا ہم پہ حق ہے. ہم سیاسی پارٹیوں نے اقتدار میں آ کر ان سے یہ وعدہ کرنا ہوگا کہ ہم ان ججز کو وہ تنخواہیں بھی دیں گے اور ان کو اس ملک کے ہیرو ڈکلیئر کریں گے. دے آر دا ہیروز آف دس کنٹری. دوسری بات, حیدری صاحب آپ کو بھی خدا سزا ہوئی لیکن کوڑے آپ کو نہیں لگے, ہزاروں پیپلز پارٹی فلانا فلانا ہزاروں کارکنوں کو کوڑے لگے, کسی نے وزیر اعظم نہیں بننا تھا, کسی نے وزیر نہیں بننا تھا, ہزاروں بچوں کو کوڑے ملے ہماری طرف سے, وہ گمنامی میں وہ چلے گئے. ان کو بھی سیاسی پارٹیوں نے, وکیلوں نے, جرنلسٹوں نے وعدہ کرنا ہوگا کہ اگر ہمارا اقتدار آیا ہم ان کو بھی جمہوریت کے ہیروز ڈکلیئر کریں گے جن کو کوڑا لگا ہے. اور جو شہداء جس صوبے میں بھی ہو, جو شہداء وہ بھی, ان میں سے کس نے وزیر اعظم بننا تھا, کس نے وزیر اعلیٰ بننا تھا, ہزاروں ہمارے کارکن, سیاسی کارکن شہید ہوئے ہیں. اگر ہمیں واقعی جمہوریت عزیز ہے, یہ ملک عزیز ہے, ہم نے ان شہیدوں کے خاندان سے یہ وعدہ کرنا ہوگا کہ جب صحیح جمہوری قوتیں اقتدار میں آئیں گی, پیسہ علاج نہیں ہوتا, پیسہ وہ نہیں ہوتا, لیکن کم سے کم ہمیں ان گرانوں کو جن کے بچے شہید ہوئے ہیں ایک معقول رقم, اور ان سب کو, چاہے وہ پشتون ہے, بلوچ ہے, پنجابی ہے, عیسائی ہے, سکھ ہے, جو جمہوریت کے لیے شہید ہوا ہے اسے ہم نے شہید جمہوریت ڈکلیئر کرنا ہے, اور ان کی قبروں پہ یہی لکھنا ہے کہ یہ آدمی سندھ میں فلانی مارشلہ کے خلاف شہید ہوا, یہ بلوچ فلانی اس میں شہید ہوا. اگر ہم یہ نہیں کریں گے یہ ملک ایسا نہیں ہوگا. یہ بات میں ریکویسٹ کرتا ہوں وہ کلا سے بھی, ہم نہیں چاہتے کہ ہم بس آپ کو پڑھائیں اور ہم آپ کے, ہم یہ چاہتے ہیں پاکستان انتہائی خطرناک حالت میں ہے, مہنگائی لوگوں کے بس سے باہر ہے. میری عمر کے لوگ میزان چوک پہ, فلانے چوک پہ دوپہر تک بیٹھے ہوتے ہیں, کون لے جائے گا مجھے روزانے کے لیے, اس کے ساتھ جوان بچے بیٹھے ہوتے ہیں, یہ اپنے پنجے بیچنے چاہتے ہیں, مزدوری نہیں ہے, یہ غریب کیا کریں گے, یہ غریب کیا کریں گے, یہ غریب کدھر جائیں گے. دنیا میں سب سے خطرناک ادری صاحب, وہ دن خدا نہ لائے کہ جب میں اور آپ گھر آئیں اور ہمیں بچوں کی ماں کہے کہ دو دن سے ہم بھوکے ہیں, گھر میں آٹا نہیں ہے, گھر میں گھی نہیں ہے, گھر میں گڑ نہیں ہے, لوگ کیا کریں گے. اگر قدرت کی طرف سے کوئی, پشتوں میں کہتے ہیں کاختی نیستی جو بھی ہے, اگر وہ قدرت کی طرف سے ہوتی تو لوگ مان لیتے. ہماری دکانیں آپ کے لیڑی کے علاقے کی دکانیں دنیا کی نعمتوں سے بھری پڑی ہیں,
घी भी है, चावल भी है, फलाना भी है, फलाना भी है, खलात में, मस्तुंग में, मंगोचर में, खुरासान में, मुसखेल में, लेकिन गरीब आदमी के बच्चे बूढ़े, अगर हमने, हमसे मेरे मुराद वकीलों ने, अगर हम जर्नलिस्टों ने, अगर हम सियासी लोगों ने इन लोगों की सही रहनुमाई नहीं की, ये लोग बिफर कर बिफरे हुए पागलों की तरह अपने बाजार लूटेंगे। जब आदमी भूखा हो, उसके बच्चे भूखे हों, वो कुछ करने के लिए गुजरता है। पाकिस्तान में कैद की ये हालत है, इसके लिए पीडीएम, वकला, जर्नलिस्टों सब ने मिलकर हमने बिस्मिल्लाह करनी है और बिस्कुल ऐलान करना होगा कि मुझे है हुक्म आजाम ला इलाहा इल्लल्लाह, बस दौड़ फिरना होगा। वो पंजाबी में कहते पै जाओ, वरना यह मुल्क नहीं रहेगा, वरना यह मुल्क नहीं रहेगा। शहजादा, आप हमारे जर्नलिस्ट हैं, दो हफ्ते पहले दुनिया के तमाम जासूसों के सरबराह हिंदुस्तान में इकट्ठे हुए, उनमें रूसी भी था, उनमें अमेरिकन भी था, चाइना वाला नहीं था, हिंदुस्तान वाला था, शायद इसराइल वालों को उसने छुपा दिया था, इसराइल वाला अंग्रेज सीआईए वाला। वहाँ उन्होंने क्या कहा क्या नहीं कहा, सीआईए का चीफ आया, उसने हमारे चीफ से बात की और जो रिटायर हुआ है उस जनरल से बात की। जिस तरह ये सब आपको पता नहीं, मुझे पता नहीं कि उन्होंने क्या कहा, क्या बात हुई। फिर तीन दिन बाद हमारे जासूसी सरबरा ने ईरान, उज्बेकिस्तान, ताजिकिस्तान, अमेरिका, चीन, रूस, अमेरिका नहीं, रूस और चीन, ये जाके बैठे इधर, फिर अभी पता नहीं चला। भाई हम 20 करोड़ इंसान हैं, हमारे इर्द गिर्द तमाशे हो रहे हैं और जासूसी सरबरा, जासूसी लोग यहां तवाफ कर रहे हैं। ना हमारी पार्लियामेंट को पता है, ना हमें पता है, ये हालत किसी सूरत हमें कबूल नहीं। अफगानिस्तान में जो कुछ हुआ है, मैं बहुत कुछ ले आया था लोगों को सुनाने के लिए, लेकिन वक्त कम है, पता नहीं कहाँ रख दिया। रूस पहले दिन से फिर उसके लिए व्लादिमीर पुतिन के तालिबान से, अदरी साहब, तालिबान के काबुल पर मुतसरफ होने के एक दिन बाद, सिर्फ एक दिन बाद, काबुल में रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन के एलची जमीर काबिलोव ने तालिबान की हुकूमत को अशरफ गनी की हुकूमत से ज्यादा काबिल एतबार शराकतदार बनाया। अशरफ गनी की हुकूमत से पुतिन के सरबरा ने, साथी ने, रूसी सफीर दिमित्री ज़ोरनोव ने कहा कि तालिबान उस अशरफ गनी के तालिबान के ज़ेर तामीर तसरुफ काबुल अब ज्यादा महफूज है। काबुल से चीनियों ने अपना सफारतखाना नहीं उठाया, काबुल से रूसियों ने अपना सफारतखाना नहीं उठाया। रूस ने अपने इलाके में एक फौजी वो बनाया हुआ है जिसमें उज्बेकिस्तान, ताजिकिस्तान सारे शामिल हैं। वो एक तरफ खौफजदा हैं कि यहाँ से दाइश माइश उस तरफ ना आए, दूसरे तरफ खौफजदा हैं कि अगर अफगानिस्तान में गड़बड़ हुई सारे खत्ता जल जाएगा। हिंदुस्तान से भी रूस ने बात की है कि अफगानिस्तान को हमने गिरने से फलाने से बचाना है, हम इस इलाके के लोग हैं, आपके रिश्ते होंगे वहां, हमारे भी रिश्ते हैं। अगर रूस, चीन, ईरान वाकई इस खत्ते को जंग की बर्बादियों से बचाना चाहते हैं तो सबसे पहला सवाल ये होगा, उसमें दो सिक्योरिटी काउंसिल के मेंबरान हैं, एक चीन और एक रूस, इन्होंने हमें ये बावर कराना होगा हमारे सारे खत्ते को कि अफगानिस्तान एक आजाद मुस्तकिल सॉवरेन स्टेट है। इसमें फ्रांस, अंग्रेज और अमेरिका ने भी इमदाद करनी होगी, अल्फाज की नहीं,
sovereign state means sovereign state. Phir ja ke Taliban ke sath Afghan baithenge, jirga hoga. Taliban se uswal kar sakti hai, main kar sakta hu. Kimla brother bhai, agar humne is riwaj ko pakka karna hai, ki Afghanistan mein tabdili bandook ke zor se aayegi. Phir to aapke khilaf bahut sara khatarnak maaz ban raha hai. Koi group uth ke aapke khilaf ladne ki taiyari karega. Aapse pehle Gulbuddin Hikmatyar, flana flana, Haftgana aur Rashgana by force wahan jaake unhone wo nahi kar sake. Khalq Democratic Party bandook ke zor pe nahi kar saki. Khuda ke liye is ilake pe rehm kijiye. Afghan baithe, jirga bulaye aur aisa tareeqa ke bas jang ki baat khatam ho aur afghanon ki marzi se ek hukumat wa ban jaye, bhale Taliban ki ban jaye, bhale unki ban jaye, lekin awam ki marzi se. Afghanistan mein barbadi is dafa sirf Afghanistan mein nahi hogi, isme Iran, Pakistan, sara khitta jal jayega. Çin ki yahan sargarmiyon ko Amerika achhi nigah se nahi dekhta. CPEC mein usko gadbad hai. Australia ke sath Amerika ne Chinon ke khilaf mahaz bana diya hai. Ye ladaiyan hamari paadon pe ladi jayengi. Hamare sar honge, unke bomb honge, unki fauje hongi. Iske liye humne milkar Taliban ke sath bhi, Iran ke sath bhi, ulama khawaneen balabatar humne is kritiyon ko jang ki barbadiyon se bachana hai. Pakistan hamara mulk hai, ahem mulk hai. Hamari meherbani karein, hum kisi idare ko kamzor karna nahi chahte. Hum kisi bhi idare ke apne usse malik sahab ne vaada karna hoga, shahzada ne vaada ko karna hoga. Ye journalist bhi agar apne hudood se badh jaye bade khatarnak hote hain. Inhone bhi vaada karna hoga, apne hudood se nahi niklenge. Judges, judicial extremism jab shuru ho jata hai, wo bhi ek barbadi ka rasta hai. Judge bhi meherbani kare, vaada kare, apni hudood se nahi niklenge. Journalist bhi apni hudood se nahi niklenge. Nawaz Sharif ko bhi vaada karna hoga, Fazal Rahman ko bhi vaada karna hoga, kisi aur jo wazir azam banne ke umidwar aur layak hain, unko bhi vaada karna hoga ki wo bhi yahan ek civilian dictator banne ki koshish nahi karenge. Phir ja ke hum اس خطے اور اس ملک کو بچائیں گے میں بہت کچھ کہنا چاہتا تھا ساری معلومات اپنے ساتھ لے جاؤں گا وقت نماز گردی چار منظور میں نکڑی عزیزانو ستائی دا ٹھولو دیر منانا دیر شکریہ دا درے نارے وکی بلا مگو وقت قسم ستن درسی بھی بسم اللہ الرحمن الرحیم نعرہ تکبیر حضور نعرہ تکبیر پی ڈی ایم PDM, میڈیا کی آزادی, عدلیہ کی آزادی, انقلاب,